बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के माजी से लड़ रहा है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के उस माजी से लड़ रहा है जिसमें कायदे आजम को एयरपोर्ट पे एम्बुलेंस जाने से रोका जाता है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के उस माजी से लड़ा है जहां पे लियाकत अली खान को गोली लग जाती है, लेकिन अभी तक उनके कातिल पकड़े नहीं जाते, बल्कि कातिल के जो बच्चे हैं वो पुरअसाइश जिंदगी गुजार रहे हैं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के उस मासी से लड़ता है जो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की बहन फातिमा जिन्ना को जलील करता है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के उस माजी से लड़ता है जिसमें ने पाकिस्तान को दो टुकड़े कर दिया। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के उस माजी से लड़ता है जहां पे बेनजीर को गोलियां लग जाती हैं और उसके बावजूद पे पीपल्स पार्टी जो है हुकूमत में आकर अपने ही लीडर के कातिलों को नहीं पकड़ पाती। पाकिस्तान का मुस्तकबिल उन बंद कमरों के फैसलों से लड़ रहा है जो पाकिस्तानी अवाम पर मुसल्लत कर दिए जाते हैं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान के लिए लड़ रहा है और अगर ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल हार जाता है तो पाकिस्तान हार जाता है। ये हमेशा याद रखिएगा। पाकिस्तान के मुस्तकबिल को ख्वाब देखने दीजिए, आगे बढ़ने दीजिए। अब बात करते हैं हम कुछ अपने इदारों की, अदलिया में जो कुछ हो रहा है। अब आपने देखा होगा ऑडियो लीक्स कमीशन के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये क्या है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच ने कहा कि इसकी कार्रवाई को रोक देना चाहिए, लेकिन आज काजी फाइज ईसा साहब आए, उन्होंने कार्रवाई का आगाज किया। बाद में उन्होंने वो कार्रवाई रोक दी और ये कहा गया कि जब तक कि हतमी फैसला नहीं आ जाता हम ये कार्रवाई नहीं करेंगे। लेकिन ये कार्रवाई स्टार्ट हुई थी और अब इस कार्रवाई में जेरे बहस क्या बातें आई। इस कार्रवाई में ये बात की गई कि किस तरह सुप्रीम कोर्ट के जो 5 रुकनी बेंच ने फैसला किया है उसमें जो भी खामियां हैं उसकी निशानदेही की जाए। और निशानदेही की क्या की जाती है। पहले बड़ा इंटरेस्टिंग रिमार्क्स है काजी फाइज ईसा का कि वो कहते हैं कि जी प्राइवेसी क्या होती है, प्राइवेसी तो घरों में क्यों होती है, आप बाहर निकलते हैं तो आपके पास तो सीसीटीवी कैमरा भी होता है, तो क्या फिर उसमें क्या प्राइवेसी हुई। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर आप अपने बीवी बच्चों को घर से लेकर बाहर निकलकर इंजॉय करना चाहते हैं, किसी पार्क में जाते हैं, किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, तो आपकी कोई प्राइवेसी नहीं है। कोई भी आपकी कोई वीडियो बना सकता है, ऑडियो बना सकता है, जो कुछ बातें आप अपनी फैमिली के दरमियान कर रहे हैं वो जो है ओपन हो सकती है। तो उन्होंने एक नई प्राइवेसी की डेफिनेशन दे दी है कि प्राइवेसी वही है जो आपके घर में, लेकिन जब आप घर से बाहर निकलते हो तो आपकी कोई प्राइवेसी नहीं है। आप अपनी फैमिली, आप मियां बीवी आपस में एक रेस्टोरेंट में बैठकर जो भी बातें करें वो रिकॉर्ड हो सकती है, उसमें कोई भी खराबी कोई भी नहीं है, क्योंकि प्राइवेसी सिर्फ घर तक ही महदूद है। चलें देखते हैं इस पर आगे वो क्या बात करते हैं। उसके बाद जी उन्होंने कहा कि जी हमने जो है कहाँ कानून में लिखा है कि जी सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस ही ये कमीशन को वो करेंगे, क्योंकि हमने कानून पर चलना है, आईनी रवायतों पर नहीं चलना। और उन्होंने फिर अटॉर्नी जनरल से भी पूछा कि भाई किस बात पे चीफ जस्टिस ने कहा है या क्या ऐसे मामला हैं। तो उन्होंने कहा जी चीफ जस्टिस की भी जो सास की ऑडियो लीक हुई है उसका भी केस है और ये है। तो उन्होंने कहा जी जो सच है वो तो सामने आना चाहिए, सच को सामने आने से क्यों रोका जा रहा है। तो भाई सच फिर सबके सामने आने चाहिए, फिर वो सच भी सामने आना चाहिए जिसमें आप कहते हैं कि ये जो प्रॉपर्टी है वो तो मेरे बीवी बच्चों की, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। तो इन सारी बातों के बताने का जो मेरा मकसद है ना वो ये है कि किस तरह अदारे ही आपस में गुत्तम गुत्ता है। वो अदारे जिन्होंने लोगों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना था, वो इदारे जिन्होंने जो अभी जो पाकिस्तान में इंतशार फैला हुआ है उसको सेटल डाउन करना था, ये तो आपस में ही लड़ पड़े हैं, ये तो आपस में ही गुत्तम गुत्ता हुए हैं। तो फिर मुल्क किधर जाएगा। इदारे जो अब आपस में उनके इंटरनली ये लोग फाइट कर गए, तीसरा बंदा उसके फायदा उठा रहा है या शायद तीसरे बंदे ने ये लड़ाई लड़वाई है, लेकिन आपकी अपनी कमजोरियां थी ना, ये तो आपके अपने इदारे के अपने कमजोर होने का सबूत देती हैं ये सारी बातें। तो आप फिर किस तरह लोगों को इंसाफ पहुंचाएंगे। और जहां तक हुकूमती हलकों की बात है तो उन्होंने तो क्लियर कट मैसेज दे दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट का कोई भी ऑर्डर नहीं मानेंगे और वो उनके रवैयों से, उनके अमल से साफ जाहिर है कि वो अभी तक सुप्रीम कोर्ट का कोई भी ऑर्डर नहीं मान रहे हैं। इलेक्शन वो तो गुजर ही गया, उस पर अब क्या होना है उस पर तो अक्टूबर तक तो ये कोर्ट खुद ही ले जाएगा, क्योंकि डेट्स पे डेट्स जिसे कहते थे ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तो वो तो खुद ही तारीख पे तारीख दे रहे हैं और वो खुद जो है इसको ले जाएगा घसीट कर अक्टूबर में।
تو اب آپ دیکھیں کہ کیا ملک کا حال ہوگا جس میں ایک ادارہ جو کہ سپریم ادارہ تھا وہ خود پھوٹ کا شکار ہے یا اس کو پھوٹ کا شکار کر دیا گیا ہے. اب آپ اس سے کیا امید لگا کر رکھ سکتے ہیں, کیونکہ جتنے بھی کیسز ہیں اس ادارے کی تو سنیے میرا سمیع ابراہیم کہاں غائب ہیں کسی کو نہیں پتا. ان کی بیوی ٹویٹ کر رہی ہیں, ان کی فیملی پریشان ہے, لیکن ان کو ابھی تک پروڈیوس نہیں کیا گیا. رہی عمران نیاز کی بات تو وہ تو ایک موما ہی بن کر رہ گیا ہے کہ وہ عدالتی چیخ رہی ہیں کہ لاؤ لاؤ بندہ پیش کرو بندہ پیش کرو, کہاں ہے ایجنسی سے پوچھو, لیکن ہر کسی نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا جیسے وہ پاکستان میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا وہ شخص, یا وہ کوئی ہوائی مخلوق تھا جو غائب ہو گیا. یہ ہمارے کون رول آف لا کی بات کرتا ہے؟ یہیں پہ وہی والی بات ہے نا کہ آپ باہر نکل رہے ہو اور باہر نکلتے ہو ضمانت پہ اور اس کے بعد آپ پکڑ لیے جاتے ہو, تو آپ نے تو رول آف لا اور یہ جو عدالتیں ہیں ان کا جو حکم نامے ان سب کا یہ مذاق بنا دیا اس حکومت نے. تو اس میں دیکھا جائے تو جب جس ملک میں آئین نہیں اس ملک میں جمہوریت نہیں ہے, اور جہاں جمہوریت نہیں ہوتی تو پھر آپ اس کو مارشل لا ہی کہتے ہو. دوسری طرف کل عمران خان نے بھی ایک اسپیچ کی, اور عمران خان نے جو اپنی تقریر میں باتیں کی وہ میں اپنے صبح کے ویلاگ میں کل لاسٹ جو ویلاگ تھا اس میں بتا چکی تھی, اور وہی باتیں عمران خان نے کی. وہی بات عمران خان نے کی کہ پاکستان آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو کچھ بھی حرکتیں آپ کر رہے ہیں اس سے آپ ایک پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہو, جبکہ آپ ایک پارٹی کو نقصان نہیں پہنچا رہے, جو کچھ آپ کر رہے ہو اس سے آپ ملک کو نقصان پہنچا رہے ہو. یہ جو پریس کانفرنسز وغیرہ آپ کر رہے ہو اس سے لگتا ہے اس سے آپ کا پازیٹیو امیج جا رہا ہے, تو اس سے لوگوں میں اور غصہ پیدا ہو رہا ہے اور غم پیدا ہو رہا ہے. تو یہی بات عمران خان نے اپنی اسپیچ میں بھی کی, اور ساتھ میں انہوں نے معیشت کی بھی بات کی کہ کس طرح مہنگائی عروج پہ, انفلیشن, افراط زر, کنزیومر پرائس انڈیکس, اور یہی بات میں بتا چکی تھی کہ ہمارے پاس بجلی کا بحران ہے, تاجر ہم سے ناخوش ہیں, کاروبار سارا خراب ہو چکا ہے, کھانے کو روٹی نہیں ہے ہمارے پاس, تو اور ہم نے ابھی بجٹ بنانا ہے. بجٹ تو ہم اپنے خرچے تو بڑھائے جا رہے ہیں, لیکن یہ بتاؤ وہ خرچہ پورا کرنے کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ ابھی پھر ہم جو ہے جو دیوالیہ ہو رہا ہے ہمارے پاس ریزروز نہیں ہے, لیکن ہم نے پھر اپنے ایم این اے اور ایم پی ایس کو فنڈز تقسیم کر دیتے ہیں صرف اس لیے کہ جی وہ ہمیں سپورٹ کریں یا پھر ان کی واہ واہ ہوتی رہے, وہ اپنے کام کرتے جائیں. تو جہاں پہ کھانے کو روٹی نہیں ہے وہاں پہ آپ کے اس میں پیسے نہیں ہے ریزرو میں, لیکن آپ بے جا خرچہ کیے جا رہے ہو. دوسری طرف جو ہے آپ یہ دیکھو کہ جو میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا ڈالر کہاں پہ پہنچ گیا اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کہاں جا رہا ہے. جنوبی ایشیا میں ہماری کرنسی کی کوئی ویلیو نہیں رہ گئی, کوئی ہم پہ ٹرسٹ نہیں کر رہا ہے. بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ بھی ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے. اب جو ایف آئی آرز بچوں پر کٹ رہی ہے, مطلب مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ جو 20-25 سال کے لڑکے اس ملک کا مستقبل ہے ان پر جو ایف آئی آر کٹ رہی ہے وہ غداری اور دہشت گردی کی ایف آئی آرز ہیں. تو مجھے یہ بتایا جائے کہ کیا انہوں نے ایسا کیا کہا ہے؟ کیا انہوں نے بلاول کی طرح سندھو دیش کی بات کی ہے جو ان پر ایف آئی آر غداری کی اور دہشت گردی کی کٹ رہی ہے, یا انہوں نے پھر آصف زرداری کی طرح کہا ہے کہ اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی, یا پھر انہوں نے مریم نواز کی طرح نعرے لگوائے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے جو بھی ہے, تو اس طرح کے انہوں نے نعرے لگوائے ہیں جو آپ نے ان پر غداری کا مقدمہ پیش کیا, یا پھر انہوں نے ایاز صادق کی طرح فلور میں بیٹھ کے پارلیمنٹ کے فلور میں بیٹھ کے کہا تھا کہ جی جو ان کو دشمنوں کو دیکھ کر ہی ان کی جو ٹانگیں ہیں وہ کانپ جاتی ہیں, یا پھر انہوں نے جو ہے نواز شریف کی طرح جو ہے گالیاں دی ہیں یا انگلیاں اٹھائی ہیں, اور وہ سورس جس طرح ایک جرنلسٹ تھی فوراً اس نے کہا تھا کہ جی نواز شریف تو میرا سورس ہے, تو کیا وہ نوجوان جو 20-25 سال کے لڑکے ہیں وہ کسی انٹرنیشنل جرنلسٹ کا سورس بن گئے, اس کو پاکستان کی جو ہے راز بتا رہے ہیں؟ تو انہوں نے ایسا کیا ہے جو آپ ان پر غداری اور دہشت گردی کے مقدمے ڈال رہے ہو؟ آپ کس طرف ملک کو لے کر جا رہے ہو؟ پہلے ملک میں اتنی مایوسی ہو گئی, آپ نے اس پہ خوف و ہراس بھی پیدا کر رہے ہو. تو آپ خوف و ہراس سے لوگوں کو ہرا نہیں سکتے, چپ کرا سکتے ہو ٹائملی, لیکن ہرا نہیں سکتے ہو. اگر آپ چاہ رہے ہو کہ آپ کے اس ملک میں الیکشن ہی نہ ہو, مطلب جو کہ نہیں ہوئے, آپ کامیاب ہو گئے الیکشن کروانے میں, تو اب آپ اس ملک میں جو اسٹیٹ ہے اس کو آپ ڈیموکریٹک اسٹیٹ کہو گے, انڈکلیئر مارشل لا کہو گے, اتھارٹیٹیو اسٹیٹ کہو گے, کون سے اسٹیٹ کہو گے آپ؟ اس رجیم کو کون سی رجیم کہو گے جس میں جہاں پہ بنیادی انسانی حقوق آپ کو نہیں مل رہے ہیں, جہاں پہ آٹا نہیں ہے, معیشت ہماری تباہ ہوگی, لیکن ہم اپنی انا کی ضد میں آ کر ملک کو تباہ کر رہے ہیں.
اب مجھے یہ بتائیں کہ جس بند گلی میں آپ ہمیں لے آئے ہو، جس بند گلی میں آپ عوام کو لے آئے ہو، اس کے آگے وے فارورڈ کیا ہے؟ کوئی وے فارورڈ کی تو بات ہی نہیں کر رہا. یہ تو سب اپنی انا کی تسکین کی بات کریں کہ بس کسی طرح ہمارا سر اونچا ہو جائے، ہمارے گردنوں میں جو سریا ہے وہ تھوڑا اور اکڑ جائے اور ہماری گردنیں اور اونچی ہو جائیں. لیکن اس سے جو ملک کی تباہی ہو گئی ہے، ملک کی معیشت کی تباہی ہو گئی اور انٹرنیشنلی جو ہمارا امیج بن گیا ہے، وہ یار بات کرتے ہوئے اگر آپ کسی باہر سے کسی بھی انٹرنیشنل کسی بھی بندے سے بات کرو تو وہ تو ہم پہ بڑی جسے کہتے ہیں نا ہمارے اوپر ترس کھانے والی بات کرتا ہے یار. تو ہمیں تو آپ نے ہر جگہ سے شرمندہ کر دیا اور وے فارورڈ نظر نہیں آ رہا. میں چاہوں گی کہ مجھے جو بھی یہاں پہ دانشور بیٹھتے ہیں اور پھر وہ جو میڈیا میں 8 بجے آ کر سب ایک ہی اسکرپٹ پہ بات کرتے ہیں، وہ تھوڑا سا وے فارورڈ پہ بات کریں کہ اس سے نکلا کیسا جائے گا. شکریہ. اللہ حافظ.